لاکھ مربع میل میں سلطنت پھیل گئی اور حضرت عمر کا وہی دستور اللہ کے نبی کے زمانے والا مہینے میں ایک دن گوشت کھانا ہے چھنے ہوئے آٹے کی روٹی نہیں کھانی ہے اور سخت لباس پہننا ہے تو صحابہ آپس میں جمع ہوئے کہ اب حضرت عمر کو اپنا رویہ بدلنا چاہیے کوئی خادم ہو کوئی غلام ہو کوئی لباس اچھا ہو کھانا اچھا ہو آپس میں بات اچھا بھی کون بات کرے؟ حضرت علی نے فرمایا کوئی نہیں مانیں گے کہا نہیں ہم بات کرتے ہیں اچھا کون بات کرے تو سارے ڈر کے کہنے گے ہم تو نہیں کرتے اچھا بھائی کون بات کرے چلو حضرت عائشہ سے کہتے ہیں حضرت حفصہ سے کہتے ہیں وہ بات کریں چونکہ وہ اللہ کے نبی کی بیگمات ہیں تو ان کا ضرور وہ خیال بھی کریں گے پروٹوکول بھی دیں گے تو ایک بیٹی ہے حضرت حفصہ یہ دونوں امہات المومنین تشریف لائیں آپ اٹھ کے بیٹھ گئے

کہ آپ اپنا تر سے زندگی بدل لیں تو ایک دم چہرے کا رنگ بدلا فرمایا کس نے بھیجا ہے تم دونوں کو میرے پاس تو کا پہلے آپ ہاں نہ کریں پھر ہم بتائیں گے کس نے بھیجا ہے فرمایا اگر مجھے ان کے تم نام بتاؤ نا تو میں مار مار ان کے چہرے لال کر دوں جنہوں نے تمہیں میرے پاس بھیجا ہے پھر ان کے آنسو پر آئے پھر فرمایا میری بیٹی حفظہ میں عائشہ سے نہیں تجھ سے بات کر تو بتا تو گھر والی ہے زندگی میں اللہ کے نبی نے دو ٹائم کھانا کھایا کبھی کبھی دو ٹائم کھانا کھایا اللہ جی نہیں کھایا نہیں کھایا تمہیں پتا ہے نا صبح کھاتے تھے شام نہیں کھاتے کٹیا شام کھاتے تھے صبح نہیں کھاتے تھے ٹھیک ہے نا کہا جی اچھا تمہیں پتہ ہے نا میرے نبی کے پاس ایک ہی پہننے کا جوڑا ہوتا تمہاری تمہاری بیگمات کے دو دو سو جوڑے لٹکے ہوتے ہیں تمہارے پچاس پچاس جوڑے لٹکے ہوتے ہیں تیرے گھر میں نبی کے دو جوڑے تھے یا ایک تھا ایک تھا اسی کو خود دھوتے تھے نوکر نہیں دھوتا تھا دھو بیگم نے خود دھوتے تھے سکھاتے تھے پہن کے باہر آتے تھے کئی دفعہ ایسا ہوا کہ نہیں ہوا کہ نماز کا ٹائم آیا اور بلال نے آ کے آواز لگا یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو چکا ہے اور آپ فرماتے تھے بلال ابھی میرے کپڑے خشک نہیں ہوئے ہنے سکنے پائے اے ہنے سکنے پائے علی گلین میں آ جانا نماز لیٹ ہو جاتی تھی کپڑے خشک نہیں ہوتے تھے اور تمہیں وہ دن تو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ جوڑا بھی نہیں تھا ایک چادر ہی تھی اسی کو گلے میں اور پدم پہ لپیٹ کے نماز پڑھائی تھی اور تمہیں وہ بھی یاد ہوگا کہ ایک دفعہ چادر بھی نہیں تھی تو ایک انساری عورت سے کپڑے ادھار مانگ کے جا کے نماز پڑھائی تھی تجھے یاد ہے حفظہ میرے نبی نے کبھی ٹیک لگا کے کھانا کھایا تو یاد ہے کبھی ٹیک لگا کے کھانا کھایا ہمیشہ ایسے کے کھانا کھایا کہ میں غلام ہوں غلاموں کی طرح کھاؤں گا ایک دفعہ نے چھوٹے سے اس پر ٹیبل پہ رکھ دیا تھا اور یا رسول اللہ آپ ذرا آرام سے کھا لیں تو آپ نے کھانا اٹھا کے زمین پہ رکھ کے کہا تھا حفظہ میں غلام ہوں میں غلاموں کی طرح کھانا کھا تجھے وہ بھی یاد ہوگا تیرے گھر میں میرے نبی کا بستر کیا تھا بتا جی ایک ٹاٹ تھا جو دن میں پھیلا دیتی تھی رات کو دوہا کر دیتی اچھا وہ رات یاد ہے جب نے اسی ٹاٹ کی ایک کی وجہ دو تہ لگائی تھی اور صبح اللہ کے نبی نے پوچھا تھا حافظہ میرا بستر تبدیل کر دیا کہ نہیں یا رسول اللہ وہی ہے میں نے ایک کی دو تہ لگا دی تاکہ آپ کے لیے تھوڑا نرم ہو جائے کہ نہیں حفظہ اسے جیسا پہلے تھا ویسا ہی کر دو میں رات کو اٹھ کے اللہ سے باتیں کرتا ہوں اس کی نرمی نے مجھے اٹھنے میں ذرا رکاوٹ پیدا کی یہ باتیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں جی ہاں ٹھیک کہ تو مجھے کہنے آئی ہو کہ میں راستہ بدل لوں حفظہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے عائشہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے انہیں بتاؤ تین دوست تھے تین مسافر تھے ایک ان کی ڈگر تھی اس پر ایک چلا اور چلتے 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 اپنی منزل پہ پہنچا اللہ کے محبوب پھر دوسرا چلا اور اسی ڈگر پہ چلا اور چلتے چلتے اپنی منزل پر پہنچا ابو بکر صدیق اب تیسرا چل رہا ہے اگر انہی کی راہ پہ چلے گا تو ان تک پہنچے گا ادھر ادھر ہو گیا دھول بھٹک جائے گا انہیں جا کے بتا دو کہ جس راہ پر میرے دونوں ساتھی چلے میں اسی پہ چلتا رہوں یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے میرے ساتھیوں سے ملا دے اللہ نے کیسے ملایا نماز میں خنجر لگا نماز فجر کی نماز پڑھا تھا اب ایک دم گرے وہ چھپا ہوا تھا ابو لولو مجوسی اس نے سات وار کیے خنجر کے پیڑ تو اب گرے تو پہلی سب والوں کو تو پتہ تھا پیچھے نہیں تو عبدالرمان بن عوف لپک کے آگے مسلحے پہ کھڑے ہو کے نماز شروع کرتی اور چند آدمی اس کو بھاگ پکڑنے کے لیے بھاگے پھر اس نے آگے جا کے اپنے آپ کو خنجر مار کے اس نے خودکشی کر لی اٹھا کر مکان پر لے گئے دودھ پلایا گیا تو وہ آنکھوں سے باہر نکل گیا کہنے کے موت کا پیغام آگیا ہے تو اپنے بیٹے کو بلایا کہ بیٹا جا کر اما جان عائشہ سے کہو کہ عمر امیر المومنین نہ کہنا اب میں امیر المومنین نہیں ہوں کہنا کہ عمر بن خطاب اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ قبر کی جگہ چاہتا اگر مجھے اجازت مل جائے تو مجھے وہاں دفن کرنا اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام قبرستان میں دفن کرتے دیں عبداللہ بن عمر تشریف لے گئے تو اماں عائشہ بیٹھی رو رہی تھی کاما جان میرا باپ عمر بن خطاب اجازت چاہتا ہے قبر کی اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ تو حضرت حضا رضی اللہ تعالیٰ ہاں رونے لگی پہلے بھی رو رہی تھی کہا عبداللہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لئے رکھی ہوئی تھی کہ میں اپنے خامد اور پاپ کے ساتھ میں بھی ایک کونے میں سو جاؤں گی لیکن اگر عمر کی خواہش ہے تو اس جگہ کا عمر مجھ سے زیادہ حقدار بیٹے نے آ کر کہا ابا جان مبارک کو اجازت ہو گئی کہا بیٹا ہو گئی لیکن جب میری میت اٹھاؤ تو دروازے پر جا کر رکھنا اور ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا ہو سکتا ہے میرے شرم میں اجازت دی ہو اور میرے مرنے کے بعد انکار فرما دیں تو ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا اس وقت بھی اجازت ملے تو پھر لے جانا ورنہ واپس لے جانا حضرت علی اور حضرت حسن تشریف لائے جس دن انتقال ہو رہا ہے گھبراہٹ دیکھی چلی نے فرمایا عمر موت سے ڈر گئے ہو نہیں موت سے نہیں ڈر موت کے بعد کیا ہوگا اس سے ڈر گیا کون کہہ رہا ہے میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا یہ وہ کہہ رہا ہے یہ کون کہہ رہا ہے آپ نے کہا آج رات میں جنت میں گیا تھا میں نے ایک بڑا خوبصورت محل دیکھا سونے چاندی جنر یا موتیوں کا یہ کس کا ہے تو مجھے کہا گیا کہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے کون کہہ رہے ہیں موت کے بعد جو ہوگا اس سے ڈر رہا ہوں کہ آپ مسجد میں انٹر ہوئے مسجد میں ایسے لوگ تھے ادھر ابو بکر تھے اور ادھر عمر تھے آپ, دیو؟ آپ نے یوں ہاتھ پکڑ لیے دونوں کے ایسے ہاتھ پکڑ لیے ادھر ابو بکر ادھر امرا مجھے دیکھ رہے ہو کہا جی قیامت کے دن میں ایسے اٹھوں گا کہ میرے ادھر ابو بکر ہوگا اور ادھر میرے عمر ہوگا یہ یہ عمر کہہ رہے ہیں موت کے بعد کیا ہوگا اس پہ ڈر رہا ہوں تو حضرت علی نے فرمایا کیوں ڈرتے ہو میں گواہی دیتا ہوں میں نے کئی دفعہ اللہ کے محبوب سے سنا کہ جنت کے بڑی عمر کے ایک تو نا جنت کے نوجوانوں کے سردار وہ تو حسن حسین ہیں میں نے کتنی دفعہ سنا اللہ کے نبی سے کہ جنت میں بڑی عمر کے لوگوں کے لوگوں سردار ہیں ابو بکر اور عمر. تو آپ نے کہا قیامت کے دن گواہی دو گے آپ نے کہا حضرت علی نے کہا میں بھی گواہی دوں گا میرا بیٹا حسن بھی گواہی دوں گا وہ حضرات تشریف لے گئے تو موت کی آہٹ کو محسوس کیا تو بیٹے کی گود میں سر تھا عبداللہ بن عمر بین بیٹا یہ زمین پہ لٹا تھا انہوں نے یہاں سے ہٹا کر یہاں سر رکھ سنا نہیں کیا کہہ رہا ہوں زمین پہ ڈال دیں ان کا جینی چاہ رہا تھا کیا کہہ رہا ہوں زمین پہ ڈالو انہیں آگے کر دے خود پیچھے ہو جا. اپنا چہرہ مٹی میں یوں رکھ اور مٹی میں منہ ملنے لگے ایسے اور کہہ رہا ہے ویل ویل لك يا عمر اللم يغفر لك عمر اللم يغفر لك ربك اے عمر اگر تیرے رب نے آج تجھے معاف نہ کی تو تو ہلاک ہو گیا ویل لك ول ام ويل لك ولك ام ان لم يغفر لك عمر اگر اج تجھے اللہ نے معاف نہ کی تو تو ہلاک ہو اتنے بڑے مقام والے ایک لاکھ چوبیس ہزار میں ایک آدمی ہے مراد جس مانگا گیا مانگا گیا ایک آدمی یا اللہ عمر دے دے میرے اسلام کی بلندی کے لیے وہ رہے ہیں عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کی یہ کہتے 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 جان نکل گئی سحیب رضی اللہ عنہ نے آپ نے وسیعت فرمائی تھی میرا جنازہ سحیب پڑھائے جنازہ پڑھایا گیا کندھوں پہ اٹھایا گیا اور جان عائشہ رضی اللہ عنہ کے دروازے پر عبداللہ بن عمر باقی تو کوئی پتہ نہیں تھا کسی کو گوے ٹھہر جاؤ جنازہ یہاں رکھ دو پھر آگے بڑھے دس سکتی اما جان میرا باپ عمر بن خطاب دروازے پہ پہنچ پہ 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 چکا ہے اندر آنے کی اجازت ہے تو مجھا نے فرمایا مرحم پہ اوپر عمر کو آمدید کہتے اور باہر تشریف لے گئی وہیں حجرہ مبارک میں قبر کھو دی گئی عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا تو میں نے یوں پیچھے مڑ کے دیکھا تو جناب امام تقین حضرت علی کھڑے ہوئے رو رہے تھے اور فرما رہے تھے عمر مجھے پتا تھا تیرے سوا یہاں کوئی نہیں آسکتا مجھے پتا تھا یہاں کوئی آئے اور کوئی نہیں آسکتا چونکہ میں نے ہزاروں لفع سنا خرشتو انا و ابو بکر و عمر دخلتو انا و ابو بکر و عمر میں نے ہزاروں دفعہ اپنے نبی کی زبان سے سنا میں اور ابو بکر عمر گئے تھے میں اور ابو بکر آئے تھے ابو بکر گئے تھے میں اور ابو بکر عمر گئے تھے میں نے اپنے نبی نے کے نام کے ساتھ تجھے اور ابو بکر کو اتنا سنا ہے کہ کسی کو نہیں سنا جیسا مجھے پتا تھا تو اسی جگہ پہ آئے گا تیری یہی جگہ ہے میرے بھائی بہنوں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رضی اللہ عنہ کا ٹائٹل جیتا اور پھر روتے روتے مر گئے مجھے کیا خبر کیا ہونے والی آپ کو کیا خبر کیا ہونے والی بے شک میرا رب رحیم ہے وہ اس کے رحم کے تو فیلی کام بنے گا کیڑیاں تقریران تے کیڑے علم کیڑیاں نمازہ تے کیڑیاں تجدہ کم تو اس کی رحمت پر بنے گا پر یہ اعمال اس کی رحمت کو لینے کا راستہ ہے یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اللہ غفور الرحیم آپ ہی معاف کرے گا یہ یزید اور حسین کو برابر تو نہ